آپ سب کی محبتوں کا مقروض اللہ کے عالم سے یہ دعا ہے کہ منتظمین نے یہ جتنی صحیح و کوشش کی ہے کہ مسائی جمیلہ مالک اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، آمین. آپ تمام شرکا کی نیک شرعی حاجات پوری ہوں، آمین. اور ہم سب کے یہ ٹوٹے پھوٹے الفاظ بارگاہ رسالت میں قبولیت کا شرف حاصل کریں، آمین. آمین. آغاز کلام کے طور پر دو تین شعر. درود پڑھنے کی توفیق کا ہے یہ مطلب، درود پڑھنے کی توفیق کا ہے یہ مطلب، ہمارے حال پہ خود مہربان رحمت ہے. سبحان اللہ، ہمارے حال پہ خود مہربان رحمت ہے. بطول عذرا کو اٹھ کر ہمیشہ ملتے تھے، سبحان اللہ. بطول عذرا کو اٹھ کر ہمیشہ ملتے تھے. نبی کے دین میں بیٹی کی ایسی عزت ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. بڑے سر کیا کہنے، نبی کے دین میں بیٹی کی ایسی عزت ہے. حضور آپ سے دوری کا نام ہے دوزخ، حضور آپ کا نقش قدم ہی جنت ہے. بے شک بے شک بے شک بے شک. کیا ہمارے ہاتھ میں دامن ہو آل نبی کا ناصر، یہی ہے اجر رسالت، یہی مودت ہے. پہلا مصرع شاید بھول گیا ہوں. میرے مقدر کی یہ بہت نیک گھڑی ہے، میرے مقدر کی بہت نیک گھڑی ہے. لب پر ہے تیری نعت، یہی بات بڑی ہے. بے شک بے شک، لب پر ہے تیری نعت. گل ہائے عقیدت کے ہیں صد رنگ معانی، گلدستہ مضمون کی ہر خوب لڑی ہے. اللہ رے تیرے حسن جہانگیر کی شوکت، خود حسن ابدگیر کی بھی آنکھ لڑی ہے. رقصاں ہے دلے گیتیے حیرت تیرے آگے، کشکول بکف عقل تیرے در پہ کھڑی ہے. سبحان اللہ، بے شک بے شک. رقصاں ہے دلے گیتیے حیرت تیرے آگے، کشکول بکف عقل تیرے در پہ کھڑی ہے. خورشید جہاں تاب، جہاں تاب نہیں تھا، زوبار نظر آپ کی ذرے پہ پڑی ہے. خورشید کے آگے تیرا سایہ ہو تو کیوں ہو، خورشید ہے اتنا سا، تیری ذات بڑی ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. سر پھر پڑے، سر بہت اعلیٰ. سر کیا کہنے، خورشید کے آگے تیرا سایہ ہو تو کیوں ہو، خورشید ہے اتنا سا، تیری ذات بڑی ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. دو ٹکڑے کیا چاند تو یہ ہو گیا ثابت، دنیا تیری انگلی کے اشارے پہ کھڑی ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. دو ٹکڑے کیا چاند تو یہ ہو گیا ثابت، دنیا تیری انگلی کے اشارے پہ کھڑی ہے. کچھ لوگ مدینے سے پرے ڈھونڈ رہے ہیں، جنت تیری گلیوں میں مگر بکھری پڑی ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. کیا کہنے سر، کیا کہنے سر. کچھ لوگ مدینے سے پرے ڈھونڈ رہے ہیں، جنت تیری گلیوں میں مگر بکھری پڑی ہے. کس ابر بہاراں کا چھڑا ذکر کے ناصر، صحرائے طبیعت پہ یہ شعروں کی جھڑی ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. کیا آتا ہے،
دنیا تیری انگلی کے اشارے پہ کھڑی ہے، سر خورشید والے جو خورشید کے آگے تیرا سایہ ہو تو کیوں ہو، خورشید ہے اتنا ساتھ تیری ذات بڑی ہے۔ سبحان اللہ۔ آپ نے جس نعت کے دو شعر پڑھے، اگر اجازت ہو تو لے میں سنا دیتا ہوں۔ جی جی سر، سر کے ساتھ۔ جزاک اللہ۔ دنیا سے جدا گانا سرکار کا میں کانا، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ دنیا سے جدا گانا سرکار کا میں کانا، میں خار کا بھرتے ہیں دل کھول کے پیمان، واہ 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 واہ، کونین کے والی کی ہر شان نرالی ہے، کس طرح انداز فقیرانہ خیرات رئیسان، سبحان اللہ سبحان اللہ، انداز فقیرانہ خیرات رئیسان، دنیا سے جدا گانا سرکار کا میں کانا، کلمہ گو محمد کا خود کو میں کہوں کیسے، کلمہ گو محمد کا خود کو میں کہوں کیسے، جب تک نہیں ڈھہ جاتا اندر کا یہ بت خانہ، اللہ اکبر اللہ اکبر، جب تک نہیں ڈھہ جاتا اندر کا یہ بت خانہ، دنیا سے جدا گانا سرکار کا میں کانا، مر کے بھی امر ہونا کہتے ہیں اسے ناصر، امر ہونا نہ مرنا، مر کے بھی امر ہونا کہتے ہیں اسے ناصر، سرکار پہ مر جائے سرکار کا دیوان، سبحان اللہ سبحان اللہ، سرکار پہ مر جائے سرکار کا دیوان، کیا کہنے سر، بہت اعلیٰ۔